اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة ربي وربك. ویج کا چاند بہت بہت مبارک ہو. یہ میرا بکرا ہے, ہم اس کو کافی ٹائم پہلے لے آئے تھے. روز شام کو میں اور حسن اس کو واک کروانے چھت پہ لاتے ہیں, ساتھ بہت کھیلتے ہیں. جو وائٹ بکرا بہت پسند ہے اس لیے ہم ہمیشہ وائٹ بکرا لاتے ہیں. اور یہاں بکرا میرے بابا کے ساتھ بہت کھیل رہا ہے. میرا بھائی حسن اس کا کھانا کو ڈیڈی کرتا ہے, اس کو بالکل ڈیڈ نہیں لگتا. اور وہ میمے کو اپنے ہاتھ سے کھانا کھلاتا ہے, کہ آپ نے اس کلپ میں دیکھا کس طرح سے حسن اسے خوشی سے کھانا کھلا رہا ہے اور اپنے ہاتھ سے بھی کھلا رہا ہے. ڈونٹ فورگیٹ ٹو سیو. ماشاء اللہ چاند نظر آتے ہی ہم نے سوچا کہ بکرے کو کمپارٹ میں لے کے جاتے ہیں. اور جب ہم نیچے پہنچے تو وہاں اور بھی بہت ساری کاؤز تھیں جنہیں دیکھ کر حسن بہت ہی ایکسائٹیڈ تھا اور بار بار ان کے پاس جانے کی کوشش کر رہا تھا. میں نے حسن کو میمے کی رسی دی, پیچھے کھڑا ہو گیا. ماشاء اللہ سے حسن بہت ہی کانفیڈینس کے ساتھ میمے کو پکڑا ہوا تھا اور اس کو گھما رہا تھا. سڈن سامنے سے بائک آ گئی اور حسن رک گیا. یہ بہت دیر پاؤڈ میں میمے کے ساتھ انجوائے کیا اور یہاں میں نے رسی لے لی اور خود گھمانے لگا. او ہو, میں نے آپ کو تو اپنے میم کا نام ہی نہیں بتایا. اس کا نام ہے ٹائیگر, کیونکہ یہ ٹائیگر کتنا اسٹرانگ اور فاسٹ ہے. لیکن یہ بیچ میں اسٹاپ ہو گیا تھا, پھر میرے فرینڈ نے میری ہیلپ کی اور پھر ہم دونوں نے اس کو چلا لیا. لگتا ہے ٹائیگر تھک گیا ہوگا, وہ بار بار روک کر رہا تھا, اسے بھوک بھی لگی ہوگی. میں اور حسن بہت انجوائے کر رہے تھے اس لیے پر آنے کا دل نہیں چاہ رہا تھا. لیکن حسن بار بار ٹائیگر کی رسی کھینچ کے لے جا رہا تھا. اس کو بہت ہی مزہ آیا ٹائیگر کو چلانے میں. نہ کے جا کر حسن اور ٹائیگر کے سینٹر میں پلر آ گیا تھا. اوپس. اور پھر حسن نے ٹائیگر کو پک اپ کر دیا, اس سے لے کے بھاگ گیا. ان شارٹ وی انجوائے اے لاٹ. ہوپ یو لائک دا ویڈیو. ہٹ لائک, سبسکرائب چینل. اللہ حافظ.